مسلم لیگ نون کے رہنما اور ممبر قومی اسمبلی طلال چودھری نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، لیکن تذلیل نہ کرے، بار بار کہا جاتا تھا، بار بار پکارا جاتا رہا اور اس بات کا پروپوگنڈا کیا جاتا رہا کہ قطری شہزادہ بھاگ جائے گا، لیکن اب تو الٹا ہے، قطری شہزادہ پیچھے پیچھے جے آئی ٹی آگے آگے بھاگ رہی ہے۔ یہ کیوں اس کی گواہی نہیں لے رہے؟ دو منی ٹریلز ہیں، ایک اصلی منی ٹریل جو حسین نواز نے دی ہے اور ایک وہ گھسی پٹی ہوئی منی ٹریل جس کو گھڑا تھا رحمان ملک نے، جس کا تعلق حدیبیہ پیپر مل سے ہے، اس کے کردار بھی ناقص ہیں، اس کی گواہیاں بھی ناقص ہیں، اس کے ثبوت بھی ناکافی ہیں اور اس میں کوئی حقیقت نہیں۔ مشرف نے بھی اسی کہانی پر نواز شریف کا ٹرائل کرنے کی کوشش کی، وہ کہانی سچی ہوتی تو ثابت ہوتی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما اور ممبر قومی اسمبلی کا کہنا تھا، تب تو پروسیکیوٹر بھی اپنا تھا، تب جج بھی پی سی او زدہ تھے، جب مشرف اور میاں نواز شریف بھی قید میں تھے، صرف وہ نہیں پوری شریف فیملی قید میں تھی، اس وقت بھی وہ کہانی سچی ثابت نہیں ہوئی۔ دوسری منی ٹریل حسین نواز کی ہے اور یہ منی ٹریل 70 سال کی ہے، ہے کوئی مائی کا لال، ہے کوئی پاکستان میں سیاستدان، جرنیل یا کوئی اور جو 70 سال کا حساب دے؟ یہ منی ٹریل 3 نسلوں کی ہے، یہ منی ٹریل آج سے نہیں، اس وقت شروع ہوئی جب میاں نواز شریف کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ میاں نواز شریف کا کاروبار اس وقت بھی اتنے عروج پر تھا کہ اس کے حصے دار، اس کے پارٹنر یو اے ای کے بادشاہ ہوا کرتے تھے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری نے مزید کہا، تب تو نواز شریف وزیر اعظم نہیں تھا، وزیر بھی نہیں تھا، وزیر اعلیٰ بھی نہیں تھا، مگر کاروبار ہونے کی وجہ سے کاروباری لوگ اس کی شراکت داری کرتے رہے، اور یہ جو چند کروڑوں کا ہم سے حساب مانگتے ہیں، وہ تو اس وقت ارب پتی تھے جب پاکستان میں لوگوں کے پاس ہزاروں بھی نہیں ہوا کرتے تھے۔ یہ منی ٹریل، حسین نواز کی منی ٹریل، اس کے مرحوم والد سے لے کر اس کے اپنے تک ایک ایک سچ قوم بھی جانتی ہے، مگر یہاں افسوس سے کہنا پڑتا ہے، یہاں کھیل کھیلے جاتے ہیں، یہاں ڈرامے بنائے جاتے ہیں، پھر ڈرامائی انداز سے جمہوری حکومتوں کو اٹھا باہر کیا جاتا ہے۔ یہ ڈرامے پہلے بھی ہوتے دیکھے ہیں، لیکن اب ان کے کردار بالکل ننگے ہیں۔ ریون ڈیوس کے کیس میں ہم نے کیا سبق سیکھا؟ کہ بیرون ملک جو طاقتور کا طاقتیں ہیں، وہ اندرون ملک پاکستان کی طاقتوں کو کوئی حکم کریں تو عدالتی نظام، پاکستان کے انصاف کا نظام، اس کو ہائی جیک کر کے کسی گناہگار کو۔ لوٹس لیک ٹاورز، اے گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔یہ ہے خبر کا جہاں اور آپ دیکھ رہے ہیں TNN TV۔